السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک معاشرہ یوٹیوب چینل. محترم ناظرین حضرات, خوابوں کی تعبیر ہم لوگ مسلسل معلوم کر رہے ہیں. ایک اور خواب کی تعبیر معلوم کرتے ہیں کہ کسی نے خواب میں اپنے آپ کو گنجا یعنی سر پر بال نہیں دیکھا تو اس کی تعبیر کیا ہے. تو خوابوں کی تعبیر کی بڑی ہی معتبر کتاب حضرت ابن سیرین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی, وہ فرماتے ہیں اگر خواب میں دیکھے کہ اس کا سر گنجا ہوا ہے تو اس بات کی دلیل ہے کہ مراد اور مال بہت پائے گا. اور بعض اہل تعبیر نے بیان کیا ہے کہ غم و اندو زائل ہوگا, اور اگر قرض دار ہے تو قرض اترے گا, اور اگر دیکھے کہ اس کے گنجے آدمی سے صحبت ہے, دوستی ہے, تو علامت ہے مالدار آدمی کا دوست اور آشنا ہوگا, اور اگر دیکھے کہ اس کا سر گنجا تھا اور پھر بال آئے, دلیل ہے کہ اس کا مال تلف ہوگا اور خود قرض دار ہوگا. تو یہ خواب کی تعبیر ہے. اب ہمیں چاہیے کہ اس طرح کے جب خواب